अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व खातिमिन नबिय्यीन अबी अल कासिम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तमाम तर तारीफ़ उस रब्बे कायनात के लिए, उस खालिक हकीकी के लिए कि जो रहमान भी है, जो रहीम भी है, जो समी भी है, जो बसीर भी है। और तमाम तर दरूद व सलाम है नवायत कायनात, फ़ख्र मौजूदात, सरचश्मा हिदायत, रहमतुल लिल आलमीन, खातमुल मुरसलीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी पाक आले इत्तहार के लिए। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में इमाम फरमाते नज़र आते हैं कि जब जनाब नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नबूवत ज़ाहिर हो गई तो चारों तरफ से दुश्मन ने घेराव शुरू कर दिया। फ़कत हज़रत नूह नहीं बल्कि उनके जितने चाहने वाले थे, जिन्हें शियान नूह कहा जाता है, सब पर जुल्म और बर्बरियत की तारीख़ रकम कर दी जाती है। कहीं से पत्थरों की बरसात होती है, लहूलुहान कर दिया जाता है। मासूम फरमाते नज़र आते हैं कि कभी कभी ये हालत हो जाती है कि उनका जो खून है वो दाईं जानिब से बहता हुआ बाईं जानिब से निकल आता है। इस कदर उनकी हालत ख़राब हो जाती है। तीन दिन तक बेहोश रहते हैं। मुसीबतें, परेशानियाँ हद से बढ़ गईं। एक बार कुछ लोग आपके पास आते हैं, चाहने वाले हज़रत नूह के, कहते हैं कि नूह आप रब्बे कायनात से इन लोगों के लिए बद्दुआ करें और दुआ करें कि हमारी कशाइश में, हमारी मुश्किलात की हल में हमारी जो दुआई फ़र्ज है वो मकबूल हो। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम सुबह उठते हैं, दस्ते दुआ बुलंद करते हैं, परवरदिगारा मेरी उम्मत की बख्शिश फरमा, जो मेरे शियान नूह है उन सब की दुआओं को कबूल फरमा, और मेरी इस उम्मत पर कि जो लोग हम पर जुल्म सितम करते हैं इन पे अजाब नाज़िल कर दे। कहते हैं कि यहाँ पर बदुआ के लिए हाथ उठे, आसमान से 3 मलाइका नाजिल होते और आकर कहते हैं बाद दुरूद सलाम, रब्बे कायनात आपसे अर्ज़ करता है कह नूह कुछ अरसे के लिए अपनी बदुआ को दूर कर दीजिए, ताख़ीर कर दीजिए। कहा रब्बे कायनात के हुक्म पर मेरी जान कुर्बान। अपनी बदुआ को वापस लेते हैं। 300 साल गुजर जाते हैं। फिर उसी तरह से उम्मत के मुज़ालिम होते हैं, फिर तंग आते हैं। फिर 300 साल के बाद दस्त को बुलंद करते हैं, बदुआ के लिए हाथ उठाते हैं। फिर से 2 फरिश्ते आते हैं और आकर कहते हैं, रब्बे कायनात फरमाता है कि फ़कत 300 साल मज़ीद ताख़ीर कर दीजिए अपनी बदुआ में। अज़ीज़ान गिरामी फिर से ताख़ीर कर देते हैं। वही सिलसिला जारी रहता है जिस तरह से पहले था। पत्थरों की बरसात है, तकलीफ़ दी जाती हैं, मुश्किलात ही मुश्किलात हैं चारों तरफ। हज़रत नूह पर भी, उनके चाहने वाले, उनके मानने वालों पर भी 3 और 3 600 साल तक इसी तरह से हालात गुजरते रहते हैं। फिर 300 साल गुजर जाने के बाद फिर दस्त को बुलंद करते हैं बदुआ के लिए। फिर से एक फरिश्ता नाज़िल होता है और आकर कहता है कि रब्बे कायनात फरमाता है फ़कत 300 साल और ठहर जाइए। अगर आपकी बदुआ भी कबूल हुई तो इस सफ़े हस्ती से तमाम तर मखलूक़ात ख़त्म हो जाएंगी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 900 साल ताख़ीर कर देते हैं बदुआ में, लेकिन मुश्किलात कम नहीं होती। चाहने वाले फिर आते हैं, कहते हैं हज़रत नूह हमें इससे पहले कि वहदानियत से एतबार उठ जाए या आपकी वहदानियत, अब रब्बे कायनात की वहदानियत के बाद आपकी नबूवत से हमारा दिल अचाट हो जाए, बदुआ कीजिए अपनी उम्मत के लिए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम फिर से दुआ करते हैं, दस्ते दुआ बुलंद करते हैं तो फिर से मलाइका नाजिल होते और आके कहते हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, रब्बे कायनात फरमाता है कि अपने शियों से कहो, अपने चाहने वालों से कहो कि फल खाएं। कौन सा? खजूर का फल खाएं। खाने के बाद उसकी गुठलियों को ज़मीन के अंदर दबा दें। ज़मीन के अंदर दबाने के बाद सब्र और शुक्र का दामन हाथ से ना जाने दें, जब तक कि वो जो गुठलियाँ हैं वो फल और पौधे और फल की शक्ल में नमूदार नहीं हो जाती। इंतज़ार कीजिए। इंतज़ार, पता चला इंतज़ार करना इबादत है। अब इंतज़ार कर रहे हैं, वो वक्त आ जाता है, गुजर जाती हैं रुतें, गुजर जाती हैं सातें,
پھل پک کے تیار ہو گیا اور تمام تشیان نوح نے کھانا شروع کیا۔ اس کے بعد کہا کہ حضرت نوح اب اپنے رب سے کہیے کہ اس امت کے لیے وہ دعا کرے۔ حضرت نوح علیہ السلام پھر دستے دعا بلند کرتے ہیں، پھر سے فرشتہ آتا ہے اور آ کر کہتا ہے کہ رب کائنات فرماتا ہے کہ اب جو آپ نے پھل کھایا ہے اب اس کی گھٹلیاں زمین کے اندر دبا دیں، اور پھر جب تک یہ پھل نہیں دیتا تب تک پھر انتظار کیجیے۔ اب یہ دوسری بار ہوتا ہے تو بہت سے شیعان نوح علیہ السلام آتے ہیں اور وہ اپنے عقیدے سے منحرف ہو جاتے ہیں، یعنی مرتد ہو جاتے ہیں، اور آ کر کہتے ہیں کہ نوح ہمیں نہیں لگتا کہ آپ کا دین حق تھا، اگر آپ حق پر ہوتے تو رب کائنات آپ کی دعا کو قبول اور منظور فرما۔ عزیزان گرامی، یہ وقت گزر جاتا ہے، اب پھر سے وہ جو ہزاروں کی تعداد تھی کرتے کرتے سینکڑوں پر آ جاتے ہیں۔ اب جب سینکڑوں میں شیعان نوح علیہ السلام کے لوگ چاہنے والے رہ جاتے ہیں، وہ وقت گزر جاتا ہے، آہستہ آہستہ بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ جنہیں چھلنی کی طرح چھانا جاتا ہے، کیونکہ میرے امام میرے معصوم کا قول ہے کہ آخری دور میں بھی انسان کو چھلنی کی طرح چھانا جائے گا۔ جس طرح سے مثال کے طور پر مثال دی جاتی ہے، خواتین کو جلدی سمجھ میں آئے گی، جب ہم آٹا گوندنے لگتے ہیں تو پہلے ہم آٹے کو چھلنی کے اندر چھانتے ہیں، اور چھاننے کے بعد فقط جو بورا رہ جاتا ہے وہ ہم سائڈ پر کر دیتے ہیں، باقی آٹا جو ہے اسے ہم گون لیتے ہیں۔ تو اسی طرح سے پروردگار عالم کا وعدہ ہے کہ ہم آزمائیں گے تمہیں، تمہاری جانوں سے، تمہارے نفسوں سے، تمہاری مال سے، تمہاری اولاد سے۔ امید ہے کہ آپ سب سمجھ رہے ہوں گے اس بات کو۔ آگے چلتے ہیں، حضرت نوح علیہ السلام کے چاہنے والے بہت سے مرتد ہو جاتے ہیں، فقط چند رہ جاتے ہیں۔ اب وہ جب چند کا شمار ہوتا ہے تو پھر حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آتے ہیں، کچھ تعداد میں رہ گئے فقط اعداد کے مطابق، اور آ کے کہا کہ نوح علیہ السلام اب اگر آپ ابھی بھی حق پر ہیں تو اپنے رب سے کہیے کہ آپ کی دعا کو قبول کرے اور ہمارے حق میں آپ کی دعا کو قبول کرے۔ حضرت نوح علیہ السلام پھر سے دست اٹھاتے ہیں، پھر سے فرشتہ تیسری بار نازل ہوتا ہے اور آ کر کہتا ہے رب کائنات فرماتا نظر آتا ہے اب آخری بار یہ جو پھل پک چکا ہے اس کو کھائیے، اس کی گٹلیاں زمین کے اندر، کھجور کو کھائیے، اس کی گٹلیاں زمین کے اندر دبا دیجیے، دبانے کے بعد پھر سے انتظار کریں۔ یعنی کہ پروردگار بار بار انتظار کی لذت سے ہمیں سرفراز فرمانا چاہتا ہے، بتانا چاہتا ہے کہ انتظار کتنی بڑی عبادت ہے، اور یہ انتظار ہی ہے عزیزان گرامی کہ جو ہمارے وقت کے امام کے قریب ہمیں کرتا ہے۔ ہمیں وقت کے امام کی قدر ہی تب ہوگی کہ جب ہم انتظار جیسی مشکل لمحات سے گزریں گے۔ بس اب تیسری اور آخری بار جب یہ حد ختم ہوتی ہے اس پھل کو کھایا جاتا ہے، کھانے کے بعد اس پھل کی جو گٹلیاں ہیں انہیں زمین کے اندر دبا دیا جاتا ہے۔ اب اس کا انتظار کرتے ہیں۔ عزیزان گرامی، یہاں پر سب سے بڑا پوائنٹ یہ ہے تمام تر حاضرین کے لیے، تمام تر سننے والوں کے لیے، کہ اب جب کشائش کا وقت آتا ہے، وہ جو پہلے بہت سے ہزاروں کی تعداد میں شیعان نوح تھے وہ سب کے سب مرتد ہو جاتے ہیں، فقط چند رہ جاتے ہیں، ان کا بھی امتحان ہوتا ہے، ان میں سے سینکڑوں رہ جاتے ہیں، ان کا بھی امتحان ہوتا ہے۔ اب اعداد کے مطابق، مثلاً عدد کے مطابق، گنتی کے مطابق لوگ رہ جاتے ہیں، پھر سے ان کا امتحان ہوتا ہے۔ امتحان ہونے کے بعد اب جب وہ سب کے سب پھل کو کھاتے ہیں، ان میں سے کچھ لوگ جو ثابت قدم رہ جاتے ہیں اس کے بعد کشائش یعنی کہ ان کی مشکلات کی برطرفی کا اعلان ہو جاتا ہے، اور رب کائنات کی اس کے بعد رب کائنات حضرت نوح علیہ السلام کی اس دعا جو ان کی امت، ان کے چاہنے والوں کے حق میں تھی، اور وہ بددعا جو ان کی امت کے حق کے لیے تھی، اب اس کا وقت آ جاتا ہے۔ یعنی کہ 3 اور 3 6 9، یعنی کہ 900 سال کے بعد اب جو پروردگار عالم کی طرف سے وہ جو انعام ہوا تھا، یہ انتظار کی گھڑیاں تھی کہ پھل کھاؤ، اسے زمین کے اندر دبو دو یا ڈال دو، پھر اس کا انتظار کرو بونے کے بعد۔ عزیزان گرامی، اس کے درمیان میں فقط 50 سال کا عرصہ گزرتا ہے، اور پھر طوفان نوح علیہ السلام برپا ہوتا ہے، اور کائنات سے ہر صفحے ہستی سے ہر شے جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، سوائے ان چند ذہروں کے کہ جنہیں حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں جگہ ملتی ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ آج کی اس پہلی قسط میں آپ سب کو سمجھ آئی ہوگی کہ جس میں ہم نے دیکھا کہ پہلی بات کہ انتظار کی لذت کیا ہے، انتظار کے معانی کیا ہے، انتظار کے بعد کون سے خوش رب کائنات عطا کرتا ہے۔ اسی طرح سے رب کائنات سے دعا ہے پروردگار عالم حضرت نوح علیہ السلام کے چاہنے والوں، وہ جو قائم و دائم تھے اپنے حجت، اپنے وقت کی حجت، اپنے وقت کے نبی کے عقیدے پر، ہم سب کو اس عقیدے پہ قائم و دائم رکھنا، اور ہم سب کو وقت کے امام کی حقیقی معرفت اور محبت عطا فرما۔ اتنی جلدی نہ کریں کہ مرتد ہو جائیں، اور اتنی لیٹ نہ کریں کہ وقت کا حسین پاس سے گزر جائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج آل محمد۔